الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کے ویڈیو میں انشاءاللہ عز و جل ہم دعائیں سیکھیں گے۔ چینک آنے پر پڑھنے کی دعا اور چینکنے والے کا جواب دینے کی دعا۔ ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ ناظرین سے مدنی التجا ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور آگے شیئر بھی کر دیں اور کامنٹ بھی کر دیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ تبارک و تعالی آپ سب ناظرین کو دونوں جہانوں کی بھلائیاں نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ چینک آنے پر پڑھنے کی دعا۔ الحمد الحمد للہ الحمد للہ علی کل حال الحمد للہ علی کل حال۔ ترجمہ: اللہ عز و جل کا ہر حال میں شکر ہے۔ اللہ عز و جل کا ہر حال میں شکر ہے۔ چیخنے والے کا جواب دینے کی دعا۔ چیخنے والے کا جواب دینے کی دعا۔ یرحمک اللہ یرحمک اللہ۔ ترجمہ: اللہ عز و جل تجھ پر رحم کرے۔ اللہ عز و جل تجھ پر رحم کرے۔ چینک آنے پر پڑھنے کی دعا۔ الحمدللہ علی کل حال اور چیخنے والے کا جواب دینے کی دعا۔ یرحمک اللہ۔